اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سَيَقُولُونَ لِلَّهِ, یہ کہیں گے کہ اللہ کی ہے. قُلْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ, تو کہیے پھر تم عقل سے کام نہیں لیتے, پھر غور نہیں کرتے. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ, پوچھئے ان سے کون ہے ساتوں آسمانوں کا اور عرش عظیم کا مالک کون ہے. سَيَقُولُونَ لِلَّهِ, کہیں گے اللہ. قُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ, پھر کہیے تو تم ڈرتے نہیں, تمہیں خوف نہیں آتا, تم یہ سب کچھ مان کر بھی پھر یہ دیویاں دیوتا کہاں سے لے آئے ہو. قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون, پوچھئے ان سے کون ہے جس کے ہاتھ میں اختیارات ہیں, ہر تمام حکومت جو کائنات کی ہے اس کے تمام اختیارات. کل شیء وہو یجیر, وہ پناہ دے سکتا ہے جسے چاہے, ولا یجار علیہ, اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سَيَقُولُونَ لِلَّهِ, پھر یہ کہیں گے کہ یہ شان تو اللہ ہی کی ہے. قُلْ فَأَنَّى تُسْحَرُونَ, کہو کہ پھر تم پر جادو کہاں سے آ جاتا ہے, کہاں سے تم پر جادو پڑ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ مان کر بھی پھر تم شرک کی طرف مڑ جاتے ہو. بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِالْحَقِّ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, بلکہ ہم تو حق لے آئے ہیں ان کے پاس لیکن اس کے باوجود یہ تکذیب کر رہے ہیں. مَا اتَّخَذَ اللَّهُ مِن وَلَدٍ, ہرگز اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا. وَمَا كَانَ مَعَهُ مِنْ إِلَٰهٍ, اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی اور معبود ہے. اِذًا لَّذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اگر اور آلیہ ہوتے تو پھر تمام ہر الہ ہر معبود اپنی تخلیق لے کر علیحدہ ہو جاتا, اپنی بساط طے کرتا اور علیحدہ ہو جاتا. یہ میں اپنے حصے کی چیز لے کے جا رہا ہوں. وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اور ایک دوسرے کے اوپر سرکشی کرتے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ بہت بلند ہے, پاک ہے, ارفع ہے, منزہ ہے, اعلیٰ ہے اس سے کہ جو یہ بیان کر رہے ہیں. عالم الغیب والشہادت, وہ تو عالم ہے, جاننے والا ہے کھلے اور چھپے کا. فتعالی عما یشرکون, تو بہت بلند و بالا ہے اس شرک سے جو یہ کر رہے ہیں. قل رب اما ترینی ما یوعدون, اے نبی, اب خطاب حضور سے ہے, اللہ سے دعا کرو. رب اما ترینی, اے اللہ اگر تو مجھے دکھائی دے میری ہی نگاہوں کے سامنے وہ عذاب آ جائے جس کا کہ تو وعدہ کر رہا ہے ان سے, جو ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, تو پروردگار پھر مجھے اس ظالم قوموں کے اس ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کیجو. یہاں وہ آیت ذہن میں رکھی ہے سورہ انفال میں جو ہم پڑھ چکے ہیں, واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصا, ڈرو اس عذاب سے, اس پکڑ سے, جب آئے گی تو صرف گناہگاروں کو نہیں پکڑے گی. تو گویا کہ ہر شخص کو یہ دعا کرتے رہنی چاہیے. اگر آپ کوئی خیر کے لیے کوئی کوشاں ہیں, کمر کسی ہوئی ہے, کوئی کام کر رہے ہیں کہ اس ملک کے رہنے والوں کو یاد آ جائے, ہوش آ جائے کس لیے ملک بنایا تھا, یہ پھر ادھر ہی اس طرف رخ کر لیں. جو بھی محنت کر رہے ہوں, اور اس کا ڈر بھی ہے کہ اگر ہمیں تاخیر ہو گئی, پتہ نہیں یہ مہلت کب ختم ہو جائے اللہ کی طرف سے جو ہمیں دی گئی ہے, کب عذاب الہی کا دوسرا کوڑا, پہلا کوڑا برسا تھا سن 71 میں, کیا ہوا تھا, ایسا ہی کوئی کوڑا پھر برس سکتا ہے. یہ چیزیں سب کی سب محفوظ نہیں ہیں, کوئی اللہ کی طرف سے لکھی ہوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہاں ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. اے اللہ ہمیں اس میں شامل نہ کیجو. لیکن اس میں شامل نہیں ہونا ہے تو یہ کہ اپنا تن مندل لگا دیجئے اس قوم کو صحیح راستے پر لانے کے لیے, تب اللہ تعالیٰ نے بچانے کا وعدہ کیا ہے. قل رب اما ترینی ما یوعدون, رب لا تجعلنی فی القوم فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, وانا علی نریک ما نعدہم لقادرون, اور یقیناً اے نبی ہم اس پر قادر ہیں کہ جس چیز کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے لے آئیں. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اے نبی آپ تو اچھی بات کے ذریعے سے بری بات کا مقابلہ کرتے رہیے. ان کی طرف سے جو باتیں آ رہی ہیں, گالی آئے تبھی آپ دعا دیں, وہ آپ کو اور جس طریقے سے چاہیں برا بھلا کہیں, آپ انہیں اللہ کی طرف بلاتے ہی رہیں. آپ کا جو ہو رہا معاملہ چاہے, ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اس طریقے سے جو سب سے عمدہ ہو اعلیٰ ہو, آپ برائیوں کو دور کیجئے اس کے ذریعے سے. نحن اعلم بما یصفون, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں. وقل رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین, اور کہیے اے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ شیطانوں کی چھوت مجھے لگے. واعوذ بک رب ان یحضرون, اور پروردگار میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں اس سے کہ وہ میرے پاس آئیں. یعنی شیطانوں کی چھوت لگنے سے مراد جو سورہ اعراف میں ہم نے پڑھا تھا, کبھی ایک داعی کو بھی غصہ آ جاتا ہے, یہ بھی گویا کہ شیطان کی چھوت ہے. حتی اذا جاء احدهم الموت, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت آن کھڑی ہوگی, قال رب ارجعون, تو کہے گا پروردگار ذرا مجھے واپس بھیج دے,
دنیا کی طرف دوبارہ بھیج دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا, شاید کہ جو کچھ میں چھوڑ کر آیا ہوں مال و اسباب میں اس میں اب کام کروں, اچھے نیک کام کروں, سارا تیری راہ میں دے دوں گا, سب صدقہ کر دوں گا, مجھے ذرا سے ایک مرتبہ واپس کر دے. کلا, ہرگز نہیں. انہا کلمت الہو قائلو, یہ ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اب تو ان کے پیچھے وہ برزخ کا دور ہے اس دن تک کے لیے جس دن یہ اٹھائے جائیں گے. موت کے بعد بعث بعد الموت تک برزخ ہے. فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ, جب سور میں پھونک ماری جائے گی, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ, یہ سارے نسبی تعلقات ختم ہو جائیں گے. یومئذٍ, اس دن, وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, اور کوئی ایک دوسرے کا پرسان حال نہیں ہوگا, کوئی ایک دوسرے سے پوچھے گا نہیں, نفسی نفسی کا عالم ہوگا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون, تو جن کے نیک اعمال کے پلڑے جو ہیں بھاری ہوں گے وہ فلاح پانے والے ہوں گے, وہ ہوں گے در حقیقت کے جنہوں نے واقعتاً اپنی شخصیت کو سنوارا تھا, بنایا تھا, اپنی خودی کی اور اپنی سیرت کی تعمیر کی تھی. ومن خفت موازینہ, اور جس کے وہ نیکی کے پلڑے ہلکے ہوں گے, فاولئک الذین خسروا انفسہم, تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے خود اپنے آپ کو ہلاک کیا. فی جہنم خالدون, اور وہ رہیں گے جہنم میں ہمیشہ ہمیش. تلفح وجوہہم النار, آگ ان کے چہروں کو جھلس رہی ہوگی. وہم فیہا کالہون, اور ان کے حلیے بگڑ رہے ہوں گے, چہرے بگڑ رہے ہوں گے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم, کہا جائے گا کیا میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی نہیں گئی تھی. فکنتم بہا تکذبون, تو تم ان کو جھٹلاتے رہے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا, پروردگار وہ کہیں گے ہم پر ہماری کمبختی جو ہے وہ ہم پر غالب آ گئی. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ, تسلیم کرتے ہیں ہم کہ ہم بھٹکے ہوئے لوگ تھے, گمراہ لوگ تھے. ربنا اخرجنا منها, پروردگار ایک دفعہ ہمیں یہاں سے نکال دے. فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ, اگر ہم دوبارہ یہی کریں گے تو پھر واقعی ظالم ہوں گے, پھر جو سزا تو چاہے دے دیجو. قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون, اللہ کہے گا اب ذلیل اور پھٹکارے ہوئے ہو کر یہیں پڑے رہو اور مجھ سے بات تک مت کرو, مجھ سے مخاطب مت ہو. انہ کان فریق من عبادی یقولون, یقیناً میرے بندوں میں سے کچھ لوگ وہ بھی تھے جو کہا کرتے تھے ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین, پروردگار ہم ایمان لائے پس ہمیں بخش دے, ہم پر رحم فرما, اور تو بہترین رحم فرمانے والا ہے تمام رحم فرمانے کرنے والوں میں. فاتخذتموہم سخریا, ان کا تم نے مذاق اڑایا تھا, تم ان کا چھٹا کیا کرتے تھے, میرے وہ بندے جو اس طرح مجھ سے دعائیں کیا کرتے تھے تم ہنسا کرتے تھے ان پر. حتی انسوکم ذکری, یہاں تک کہ ان کے ٹھٹھوں کے اندر ان کا ٹھٹھا اڑانے میں تم ہمیں سرے سے بھول گئے, ہم تو یاد ہی نہ رہے تمہیں. وکنتم منہم تضحکون, اور تم ان سے مذاق اڑاتے رہے, ان پر ہنستے رہے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا, آج میں نے ان کو بدلہ دیا ہے ان کے صبر کے تفیل. انہم ہم الفائزون, کہ آج وہی ہے کامیاب. قال کم لبستم فی الارض عدد السنین, اب اللہ پوچھے گا بھلا کتنے دن رہے تھے زمین میں تم, کتنے سال رہے تھے. قالوا لبسنا یوما او بعد یوم, کہیں گے کہ نہیں رہے ہم بس یا ایک دن یا دن کا کوئی حصہ. فصل العادین, پوچھئے ان سے جن کے پاس حساب کتاب ہے. قال ان لبستم الا قلیلا, اللہ فرمائے گا واقعہ یہی ہے کہ نہیں رہے تم مگر بہت تھوڑا سا عرصہ. لو انکم کنتم تعلمون, کاش کہ تمہیں اس کا شعور ہوتا اور اس کا علم ہوتا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.